پیچھے کوئی ایسا غریب ہے، کوئی ایسا فقیر ہے کہ جس کے پاس صدقۃ الفطر کا مال آیا اور زیادہ آ گیا ہے؟ یعنی وہ فقیر تو تھا، غریب تو تھا، لیکن جو کہ اس کے پاس مال آ گیا ہے، تو کیا ایسی صورت میں اب وہ نکالے گا؟ اس کو نکالنا ہوگا، کیونکہ یہ جو حدیث ہے کہ صدقۃ الفطر صدقہ رہے، چاہے مرد ہو اور غلام ہو، عورت ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، جی، تو اس میں امیر غریب کی کوئی تمیز نہیں ہے، جی. اب ایک شخص جس کے پاس پہلے سے بھی کچھ تھا اور بھی آ گیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس کو بدرجہ اولا اپنی طرف سے نکالنا چاہیے، اس پر یا نہیں بھی تھا آ گیا ہے اب، تو اس کو اپنی طرف سے نکالنا چاہیے، یعنی جو بھی قادی رہے، قدرت رکھتا ہے، اس میں اس حدیث کو بھی ہم سامنے رکھیں. اس حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مالدار کو اللہ تعالیٰ یہ اس کے قبول فرمائے گا، اس کی طرف سے کیا گناہ کفارہ کرے گا اور برکت دے گا، اور فقیر اگر جو دے رہا ہے اللہ اس کو اس سے زیادہ دے دے گا، جی اللہ تعالیٰ اس کو اس سے زیادہ دے دے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر نصاب نہیں ہے. البتہ آدمی کو یہ چاہیے جو لینے والے کو کہ اب اس کے پاس آ رہا ہے تو یہ نہیں کہ جتنا آ رہا ہے آتا جا رہا ہے آتا جا رہا ہے اب کل اس کو بیچنا شروع کر دے گا، ہے کہ نہیں ہے؟ اس کو لے کے اپنے جو خرچ کا ہے، مہینے، دو مہینے، چار مہینے، چھ مہینے خرچ کا ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں کہ اتنا آ رہا ہے سال بھر سے زیادہ کا اپنا خرچ اکٹھا کرتا چلا جائے اور پورا نہ ہو تو کچھ جیسا کہ بعض لوگوں میں دیکھا گیا اس کو پھینک دیا کرتے ہیں، اس کو ادھر ڈال دے، خاص طور وہ چیزیں جیسے کھجور وغیرہ زیادہ نہیں چلتی ہیں، اس کو کیا کرتے ہیں، لے جا کر کے دوسری طرف پھینک دیا کرتے ہیں. تو دینے والے کو اور لینے والے کو بھی اس کا احساس کرنا چاہیے کہ ہاں بھائی ہمارے پاس کافی مقدار میں آ گیا ہے، کسی اور کو دے دیں. جی جزاک اللہ شیخ، معذرت کے ساتھ وقت ہوتا ہے بریک کا. ناظرین کرام، آپ نے دیکھا شیخ نے بڑے ہی واضح انداز میں ہمارے سامنے یہ مسئلہ رکھا. امید کرتا ہوں کہ یہ باتیں آپ کو کافی پسند آ رہی ہوں گی. الحمدللہ سنجیدگی کے ساتھ، وقار کے ساتھ اور عمدہ انداز میں، مناسب اسلوب میں آپ کے سامنے یہ گفتگو ہو رہی ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.